गया, आपके अंदर वो खुशबू आती थी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली समीर भाई, आप जब ये फितना ग्रुप के साथ बैठना शुरू किए हैं ना, मेरी बात पूरी बात सुन लेना, पहले बात पूरी मेरी सुनो, पूरी बात सुन लें, पूरी बात सुन लें आप। फिर जो जिस तरह कहेंगे मैं कर लूंगा। लेकिन अनफॉर्चुनेटली फिर मैंने देखा कि आप ये जो फिरका ट्रकिया, ये जो फितना गुजार हैं, जो माशरे के अंदर गर्दनें उतारने की बात करते हैं, जो इवन आप लोगों के आप जाके हज़ारा में देखें, पाकिस्तान के अंदर दाएं बाएं देखें, जो आप इवन आप लोगों के ऊपर भी उसी तरह के मजालम करते हैं। ये लोग बड़े गंदे लोग हैं, समझ रहे हैं। इनके अकीदे, इनकी चीज़ें सारी ऐसी हैं कि अगर दुनिया के आगे पेश किया जाए तो वो परेशान हो जाते हैं। देखें, इस्लाम जो दुनिया में बदनाम है ना, वो इन्हीं फितना ग्रुप की वजह से बदनाम है, मेरे आपकी वजह से नहीं बदनाम हुआ था। इनकी सोबत में बैठ के ऐसा रवैया आपने इख्तियार कर लिया जिस तरह आप मुजाहिद बन गए हैं, इस्लाम का ठेका आपने उठा लिया, समझ रहे हैं। और आपके सर के ऊपर ही दीन चलना है। जिस तरह उनका तासुर ये है, वो ये समझते हैं कि दुनिया के अंदर इस्लाम का ठेका इनके पास है। वो नमाज नहीं पढ़ने देते, वो कहते हैं हमारे अल्लाह की इबादत नहीं कर सकते आप। वो कहते हैं कि अगर आपने कोई भी अस्सलाम वालेकुम भी कहा, हम नहीं करने देंगे, अस्सलाम वालेकुम हमारा है, हम अपने रिचुअल्स किसी को नहीं करने देंगे। उन्होंने एक अजीब किस्म का सफ़ेर बना लिया है, एक अजीब किस्म का सिस्टम बना लिया है, जिसके अंदर उन्होंने अल्लाह को भी पेटेंट करा लिया है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और साहबा और ये सारी चीज़ें जो है ना, उनको कर लिया। बात के लिए बुलाया था आप लोगों ने मुझे, और किस बात को कहाँ से कहाँ लेके जा सुन ले, मैं पूरी बता दूं। उनके साथ बैठने की वजह से ना, देखें, जब आप गंद के ऊपर बैठेंगे ना, देखो $500 के लिए मुझे यहाँ पर बुलाया था, चैलेंज किया था, अभी मैं आया हूँ तो आप पैसों पे लगे हैं। फिर वही बात उतारू नीचे में तुम्हें। समीर भाई देखें, अब हम यही कर सकते हैं, हमने हमेशा आपको अच्छी स्पेस दी कि आप अच्छे तरीके से बात कर सकें, आपने हमेशा अच्छी बात की। लेकिन अब आपकी कंपनी ऐसी हो गई है मेरे प्यारे भाई, हम मजबूर हैं कहने के लिए कि समीर भी शायद ईसाई, आपने भी जो ये ईसाइयत का फिरका ट्रकिया ज्वाइन कर लिया ना, साहब मेरी ब्लॉग में आके चैलेंज की क्या मुझे, मैंने क्या बिगाड़ा था इसका, क्या किया था मैंने इसके साथ? यार वो चैलेंज कर लेंगे बाद में ना, अभी टॉपिक नहीं है हमारा चैलेंज का, अभी चैलेंज का टॉपिक नहीं है। बात को चेंज करके यहाँ से वो ये देखो आमिर नज़ीर का हदीसों से, रवायतों से क्या ताल्लुक है कोई ताल्लुक उसका? वो तो समीर भाई, मैं आपको कसम खा के कहता हूं कि उसको अगर कहना 2 + 2 = 6, वो कहेगा शर्त लगा लो मैं जीत जाऊंगा, और वो जीत जाएगा, वो साबित कर देगा। उसका जो वो टॉस वाला कॉइन है ना, वो दोनों साइड पे गांधी की तस्वीर बनी हुई है, हेड एंड टेल नहीं है, दोनों साइड पे हेड है। ठीक है, जो भी अगर वो मोहम्मद के साथ दोनों साइडों पे हेड नहीं है, दोनों साइडों पे गांधी बना हुआ है। गांधी वही ना, इंग्लिश में मैं बता रहा हूँ ना इनको, ताकि समझ लग जाए समीर भाई, क्योंकि बाहर रहते हैं। वो दोनों साइड पे गांधी वाला सिक्का लेके चलता है। वो आप लोगों को बेवकूफ बनाता है, अहमदियों को उसको पता है कि अहमदियों को मैं बेवकूफ नहीं बना सकता, वो आप लोगों को बेवकूफ बनाता है। कि मैं आमिर नजीर साहब की साथ उनकी कभी इज्जत करता हूँ। पहले के मैं ईसाई आमिर नज़ीर की बड़ी इज्जत करता हूँ। उसकी एक वजह है, वजह ये है कि मैं आमिर नज़ीर साहब से इसलिए मैं ज्यादातर उनसे बात करता हूँ, गुफ्तगू। इस वजह ये है पहले बताएं कितनी मोहब्बत। एक मिनट, वजह ये है कि एक तो वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानता है, दूसरी वजह ये है कि वो फिरका वारियत की बात नहीं करता। ये गलत बात आप कर रहे हो, ये दो वजह है। ये गलत बात कर रहे हो। वो तो जब घर जाता है, तो वो तो फिर इस्लाम भी छोड़ देता है। हाँ, वो तो सब कुछ छोड़ देता है। मुसलमान हो तो अपने मुसलमान बहन भाइयों को जिस तरह गंदी गालियां निकालता है, देखा आपने? वो तो कहता है मैं शीरों से इस्लाम लेने के बाद तेजाब से अपने हाथ धोता हूँ। हाँ नहीं, एक तो वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानता है, और एक तो तेजाब से हाथ धोता है, लेकिन घर जाके जो हिसाब किताब है वो इस्कानी साहब से, समीर भाई इस्कानी से पूछ के आओ, वो क्या है बताएगा तुम्हें। आलम आदमी है तो वो आमिर नज़ीर साहब की मुखालिफत में इस तरह की बातें करता है। ठीक है, मैं उन चीजों की मतलब बात करने नहीं आया हूँ। ये मूसा साहब मतलब सिर्फ अपनी मुखालफत तुम करते हो, तुम किसी और की मुखालफत नहीं तुम लोग बार बार मुकर क्यों जाते हो? ये नमाजा साहब उस दफा चैलेंज की इनाम रखा, वो कोई नहीं, आप चैलेंज देख लेंगे। वो तो तुम्हें कह दिया अभी तो यार आज बड़ा दिन है, मेरी बात सुनो समीर भाई, आज बड़ा दिन है, आज तो खुशी का समा है, जुग जुग जियो, तुम्हें खुशियां होनी चाहिए। हमें बताओ फिर जर्दे की देग शेक बनाई है कि नहीं? जवाद भाई, नीचे वो फिरका ट्रकिया के बानी कंटूटों के सरदार खुद बैठे हुए हैं। मुझे अभी कॉल भी आई थी बड़ाई साहब की
تو وہ یہ $500 کے پیچھے انہوں نے جو ہے وہ مجھے وہ کہا ہے پیسوں کہ کے تم پیچھے ہی انہوں ہوتا نے کہا رہتا ہے. پیسے جنہیں دیکھو مرضی بھائی لے میں لیں. ہم نے ایک منٹ جو جی جی فرقہ ترقیہ کی شرائط میں چوتھی جو شرط ہے نا وہ یہی ہے. یہ بھی میں آپ کو بتا دوں وہ یہی ہے کہ یہ اپنے فرقہ کے تحت جو مذہبی لحاظ سے اپنے فرقے میں شرطیں لگانا جائز سمجھتے ہیں اور جو نہیں لگائے گا وہ اس فرقہ میں سے نہیں ہے. آپ بات نہیں سمجھتے. یہ تو ہم نے جان بوجھ کے شوشہ چھوڑا تھا ان کے لیے کہ تاکہ ان کو سمجھ میں آئے کہ یہ دیکھو کس طرح یہ مکھیوں کی طرح اکٹھے ہوئیں گے. یہ یہی صرف تو 1 ہم آپ منٹ کو بڑی بتانا کریے گا چاہتے میری ہیں. اسکرین پلیز. یار دیکھو میری جی براڈ پہ کے سب کے سامنے مجھے چیلنج کرتے ہو حدیث کے اور صبر متعلق کر اور رہے یہاں یار پر ایک منٹ جب یہاں پر بلاتے ہو صبر جب کر رہے. یہاں پر آتا ہوں میں میں تو نے تمہیں پہلے کہا ہے بات کہ سن کر جاتا ہے. میں نے جو تمہیں کہا ہے نا میری بات سن لو. میں نے نیچے اتار دینا اگر اس موضوع پہ پھر بات کی تھی. یہ اوکے دیکھ لیں ٹھیک جی ہے جی. یہ نیچے کی شک دیکھ لیں. وہ یہ کیا ہوا ہے؟ یہ ابھی مجھے ضرورت پڑنے پہ ابھی نہیں دینی ضرورت ضرورت پڑنے پڑنے پہ پہ ابھی ٹھہر جی ذرا. طاہر بھائی. ہاں جی. ہاں جی ہاں جی ابھی ذرا تھوڑا سا ٹھہر جی میری جان. موسیٰ بھائی آپ اپنے آپ کو بڑا کر لو یار. یہ جو شرطیں ہیں یہ اس شرائطوں میں سے ہے. یہ جو کیا جوا لگانا تو کوئی ایسی بڑی بات نہیں ہے. ہمیں سمجھ میں آ رہی ہے میں ساری نے بات. شروع ہم اس نہیں کو کیا ساتھ ہے میں لے مجھے کے چلیں گے $500 بھی نہیں چاہیے اور لیکن دیتے شروع تو موسیٰ ہیں. صاحب نے کی نا. فرقہ ترقیہ کی شرائط کے مطابق تم جو کام کرنے آئے ہو ہمیں نظر آ رہا ہے. کوئی ایسی تو بات بھائی نہیں آپ سمیر. لوگوں نے مجھے بلایا ہے موسیٰ بھائی نے بلایا خدا کا خوف کرو ہم نے تو ریکارڈنگ ہے. بلایا اپنے تاثرات بیان کرو. آپ تو بالکل ہی اسی فرقہ نہیں ترقیہ اسی والے کام متعلق کر رہے ہو. اور بھائی اسی متعلق بلایا ہے خدا لا الہ الا اللہ کی قسم اسی ہاں کے وہی تو متعلق میں بات کہہ کر رہا ہوں کہ جو وہی کام آپ کرنے ہو ابھی تک $500 کر رہے ہو. تو ہم تو یہی تو کہہ رہے ہیں. نہیں میں نہیں کر رہا ہوں نا انہوں نے نہیں شروع کر کیا پہلے انہوں نے شروع کی نا. طاہر یہ کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا مجھے بتاؤ ذرا. اور بھائی مجھے بلایا گیا ہے اب میں بتایا وعدے کے چلیں گے. مطابق آیا ہوں تو یہاں پر مکر گئے ہو آپ لوگ. ٹھیک ہے بھائی کیا کر سکتے ہیں یار اس سے آپ لوگ کیا کر سکتے ہیں. بالکل صحیح کہہ رہے ہو. کیا کر تو سکتے ہیں. دوبارہ آپ بہت چیلنج کچھ مت کر کر سکتے آج ہو کے بھائی. بعد آج اور کے میں بعد بتاؤں آپ کو آپ شرط جیت بھی جاؤ گے. پتہ ہے آپ کو. نہیں شرط کی بات نہیں زبان کی چلے بات ہم ہے. تو کہہ رہے ہیں کہ رسول پہلے سے کی پیسے لے حدیث لو چلے یار. جویا بھائی چھوڑے. ہم نے یہ جو ہے نا بعد میں دیکھیں گے. یہ جو گیمیں شیمیں بعد میں کھیلیں گے. نہیں گیمیں شیمیں شرط مار جوا لگانے کی بات وہ نہیں ہے. جوا یہ شوے رسول بعد اللہ میں صلی اللہ کھیلتے علیہ وسلم رہنا. کی چھوڑو اس حدیث کے بات کو. متعلق کی سمیر بات ہے بھائی جاؤ. کون صحیح ہے کون وہ غلط ہے. سمیر بھائی جا کے براڈ لگاؤ اپنی. چھوڑو اس جاؤ کو. یار ہاں آتے جی. ہیں ہم. اس کو مبارک. رسول ہم اللہ تو صلی صرف اللہ علیہ تمہیں وسلم کی مبارکباد رسالت دینے ناموس کے لیے. رسالت کی بات ہے. یہ کسی پیسہ ویسا کسی کو نہیں چاہیے بھائی. پیسہ نہیں ویسا ہم پیسہ مبارک دے رہے تھے. ویسا ہماری تم کو نہیں مبارک چاہیے پہنچا دو یار. پیسہ. سمیر ہماری مبارک پہنچا دو یار ادھر. جا کے ایک حالا طرف لویا کہہ رہا ہے بول میں دو. پیسہ لینے آیا ہوں ایک طرف کہہ رہا ہے پیسہ نہیں چاہیے. اور یہ کیا بھائی بات ہے؟ مجھے بلایا ہے نا یہ نے مطلب چیلنج کیا ہے کہ یہ حدیث $500 دو. $500 میں نے کہا ہے کہ اپنی انفارمیشن بھیج دو. ان باکس نہیں کر دو. نہیں $500 نہیں چاہیے مجھے. اکاؤنٹ کی انفارمیشن بھیج میری اور جان. بھائی اکاؤنٹ کی انفارمیشن بھیج. تجھے دیتے آپ ہیں. مجھے ایک پھول مارو $500 کی بجائے. اور ایک میں آپ کو ٹھیک ہے بات میں بتا اس دوں. کو ریکارڈ کر کے یہ جو ایک میں بات بھی سنا کرو. جو یہ فرقہ لو پھول مار ترقیہ دیا پیسے ہے. پورے. اب میری بات سنو. فرقہ ترقیہ کی جو سلسلہ کے جو بانی ہیں وہ بھی کہتے ہوتے ہیں کہ پیسے میرے منہ پہ مارو آ کے. تو وہ بھی جب یہ کہیں گے ان کے منہ پہ مارے جائیں گے چاہے وہ سکوں سے بھرا ہوا بیگ ہی کیوں نہ ہو. ٹینشن نہ لو. منہ پہ مار کے دیں گے. جویا بھائی چھوڑے یار اس ٹاپک کو. یہ سارا کچھ کیا جائے ہمارا گا. ٹاپک یہ شرطیں شرطیں یہ والا ہے ہی نہیں ہے یار نا جی. مطلب تم کس طرح کے حدیثوں لوگ ہو دوسروں سے خدا کا کیا خوف تعلق کرو. ہے مجھے ترقیہ فرقیہ کا. خود ہاں زبان کس دیتے طرح ہو کے خود. لوگ ہیں. بالکل نہیں بری لگ خود رہی ہے نا بات. بری ایک لگ رہی ہے بندے نا کو بات. بلاتے ہو خود بات وعدہ بری لگ کرتے رہی ہو ہے نا. پھر اس بات سے مکر جاتے ہو. یہ بات کیوں بری کرتے لگ ہو رہی ہے ایسا؟ نا. تم بھی یار کہو. جاتے سمیر تم بھی کہو. جاتے ہماری طرف سے وہاں رات بیکری سے ایک مٹھائی کا ڈبہ دے کے جا کے اس کو وہاں مبارکباد دو. اوپر لکھنا ہاللویا تو جا کے دے کے آنا. اس کو مبارک دے کے آؤ. ہاں اس کو بالکل. کہو بھئی عیسائی بننے پہ تمہیں مبارکباد پیش کی جاتی ہے. جی مولوی صاحب السلام علیکم. کیسے ہیں؟ وعلیکم السلام. السلام علیکم. اور بغیر تو کنجروں پیسے دیو سمیر دے اور گلاں کر دے تے تو بکواس کر دے. یہ دیکھو گالا آیا کرے. جی ایک اور. یہ جیسے ہی یہ میری بات یہ کو سنیں. مسلمان آیا تھا یا نہیں یہودی آیا طاہر تھا؟ بھائی ایک منٹ. جیسے ہی فرقہ ترقیہ کے اندر گئے ہیں تو اسی ٹائم ان کے اندر وہ مجھے لگتا ہے جو پہلا کورس کروایا نا فرقہ ترقیہ نے وہ گالیوں کا کروایا ہے. عیسائی گالیوں کا ہونے کے بعد مطلب پیسے دو. عیسائی ہونے کے بعد گالیوں کی آپ سنیں گے کہ کیسی کیسی گالیاں نکالیں گے جی. ان کی گالیاں بس سننا. عقل والوں کے لیے نشانی ہے جی. ہاں ذرا جی. غور فرمائیے گا.
वैसे मतलब ये ईसाइयत के अंदर इस जाते ही आप देखें कि इनके जो वो रजिस्टर्ड अफराद हैं, मेंबर्स हैं, किस तरीके से गालियां निकाल रहे हैं। तो वाह, कहता है पैसे दो समीर दे, पैसे दो। बेचारों की रोजी रोटी है यार जवाद भाई, उन्होंने रोजी उनकी रोटी, मजबूरी है यार, उन्होंने तो मांगना ठीक हुआ है, ना यार। ये भी बात ठीक है। तरस खाना चाहिए हमें ना, पैसे देने चाहिए इनको हाँ जी। सदका खैरात समझ के। जी मौलवी साहेब, क्या समझ में आई आपको? मुझे तो अभी तक समझ नहीं आई कि ये फिरका नज़ीरिया से ट्रकिया कब बन गया। वो यूनिवर्सल यार नेम दे दिया ना उन्होंने, तो हाँ, यूनिवर्सल नेम वो दे अब दिया। फिरका पेटेंट फिरका बना है ना, वो पहले तो फिरका तखल्लुस नजीरिया था। थे जब वो इस्लाम के अंदर थे, अब वो चले गए हैं हाँ ईसाइयत में। ईसाइयत के ईसाइयत जो में अपने तो फिरके का नाम रखा है फिरका ट्रकिया। ये ईसाइयत वाला क्या चक्कर है, ये कोई ईसाई नई हो गए हैं, डेवलपमेंट हुई है? ईसाई हाँ हो जी, गए ईसाई यार, हो गए हैं। हद हो गई है। वो मौलवी जो साहब ज़िया रसूल आपसे मैं साहब ने जो एक्सपेक्ट बात नहीं की करता थी, था। नहीं हाँ मुझे बस वाकई बस नहीं बस पता बस वो। सारी बातें मिलाएं, ईसाई हो गए हैं, ये ईसाइयत का फिरका बना अच्छा लिया अच्छा, इन्होंने। खत्म नबूवत का ठीक। जो मुजाहिद आएगा आप देखेंगे कि किस तरीके से मैं जो है हैरान हुआ, वो, मौलवी साहब को समझाना पड़ेगा। और मुसलमान मतलब इसकानी साहब मुसलमान, उमेर बाप मुसलमान, देखें कैसी गालियां आ रहे हैं उनको ये ईसाइयत वाले। हाँ बिल्कुल ऐसा ही है ना। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही है। बिल्कुल गंदे काम सही। जब तक नहीं करेंगे, हाँ डंडे जी, डुंडे की बात जब तक नहीं करेंगे, इनका फिरका ट्रकिया जो है वो परवान कैसे चढ़ेगा? हाँ जी। उसी फिरका और ट्रकिया मजे की के वो जो बात डंडे उसके डुंडे अंदर, देते हैं उसी के ऊपर झंडे लगाने हैं इन्होंने अपने फिरका ट्रकिया के। जिस तरह हमारे इस्लाम के अंदर है वो मुख्तलिफ होते हैं, इमाम होते हैं, हमारे मरबियान हैं, क्रिश्चियंस के अंदर पादरी हैं, इन्होंने अपने रखे हैं उलामा। उलामा, अलामा नहीं, उलामा, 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 यस, उलामा। ये वो उलामा है। पता क्या उलामा करते हैं? ओ यार तुसी किस तरह दे हो, ਤੁਹਾਨੂੰ पता नहीं, चढ़ जो ओ लौंडे लपाड़े हो, क्यों नहीं सुनते हो? तुम लोगों की गैरतें किधर मर जाती हैं, तुम लोग मर गए हो, खप गए हो, हमारा बेड़ा गर्क हो रहा है, हमारे नैरेटिव की ऐसी की तैसी हो रही है, डंडे कड्डो, जाके दे दिला दियो, और उसी डंडे को लेकर आओ मेरे पास, उसी डंडे के ऊपर हम फिरका फिरका ट्रकिया लगाएंगे झंडा, और वो फिर लहराएंगे हम। ईसाइयत इसी का, तरह तकरीयत ईसाइयत का होगी। फिरका ट्रकिया। हाँ, ईसाइयत का फिरका ट्रकिया, हम उसका झंडा लगाएंगे और फिर वो लहराएंगे हम, और वो अपने ट्रक पे भी लगाएंगे, पूरी दुनिया को दिखाएंगे कि ये देखिए हमारा फिरका ट्रकिया है। इस्लाम के साथ इनका क्या ताल्लुक है? इस्लाम का नाम उस वक्त इस्तेमाल करते थे जब ये फिरका नजरिया थे, अब ये फिरका ट्रकिया हो चुके हैं। जवाब भी लोग ना नीचे वो स्टोरी सुनने के लिए बेताब है सारे के सारे। ऑनेस्टली बताओ तो मुझे भी नहीं पता। ये नहीं तो उनको देखे, ये तो फिरका ट्रकिया इस वाला कोई सस्पेंस। आज फिरका ट्रकिया वाला अच्छा, जो ईसाई हुआ है वही आके बताएगा। मूसा भाई हमारा एक कजन हुआ करता था, तो उसकी बात अक्सर जब कोई कभी नहीं थी ना समझ में आती, तो उसका ही एक तखल्लुस, एक वो तकिया कलाम था उसका, तो जब उससे बात पूछी जाती थी ना, वो कहता है तू सस्पेंस इंच रहा है, तो तू सस्पेंस में सस्पेंस ही इंच रहा रहा है। नहीं दसनी तो अच्छा फिरका, अच्छा सुन ले जोया भाई, फिरका ट्रकिया ने, ईसाइयत के फिरके ट्रकिया ने जो अपना इंसिग्निया और ये निशान रखा है ना, इंडिकेटर लेफ्ट एंड राइट, जिधर दिल किया चले गए, जिधर दिल किया चले इधर गए। मुंह किया इधर। ये है आइडियोलॉजी फिरका ट्रकिया की, ये मैं आपको जिधर दिल बता दूं। किया, फिरका ट्रकिया वाला अच्छा, हर बंदा जो है, तीर जवाद में तीर दो ही हैं, या लेफ्ट के या राइट के, सीधा सराते मुस्तकीम वाले के साथ इनका नहीं कोई सीधा ताल्लुक तो नहीं जा है। रहा ही नहीं ना, सीधा तो जा रहा ही नहीं, जिधर दिल किया चले गए। बिल्कुल, ये है आइडियोलॉजी। जरूरत पड़ने पे लेफ्ट, जरूरत पड़ने पे राइट। बस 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 बस, जरूरियाते फिरका ट्रकिया। हाँ जी। बिल्कुल, ये वो है सारा मामला। ताहिर भाई, वो कौन से बाबा जी थे जिन्होंने लगाई थी ब्रॉड, उनको तो जरा बुलाए, उनसे पूछें तो सही। अच्छा वो जो दूसरी वाली थी। नहीं नहीं, वो आप कह रहे थे ना कि बड़े उन्होंने कोई जो है इजहार किया है कि आपने मुकम्मल मतलब नामुकम्मल बात की है, हमने मुकम्मल बात कर दी है, ईसाई होने पे मुबारकबाद। हाँ वो तो
وہ تو آئی تھنک ایک دونوں پارٹیاں کل رو رہی تھی. اب مجھے ہاں سمجھ تو نہیں آ اب رہی نے تو آپ بات مکمل کر دی نا. اب تو کھل کے بات سامنے آ گئی کہ عیسائیوں نے، پر مبارکباد دیتے ہیں ہم، عیسائیت کا نیا فرقہ بنا ہے، فرقہ ہاں بالکل. ٹرکیہ. اب مجھے نہیں لگتا کسی کو اعتراض ہوگا. میں نے اصل میں وہ آدھا ادھورا پوسٹر بنایا تھا بالکل تیسری ادھوری پراپرٹی. چیز کبھی نہیں لکھتے، ہمیشہ پوری بات لکھتے ہیں. جی سمجھ رہے ہیں؟ خوش خوش. یار تھلو بندے بھی تو ویکھیا کرو. السلام اچھا علیکم کالو بھائی، میں کی حال دیکھ چال؟ نہیں رہا. کوئی نہیں، نیچے ریکویسٹ ڈالنے والے بھائی تھوڑا سا ذرا معذرت سے کر لیا کریں، ہم وقتاً فوقتاً میں دیکھتا ہوں اور پھر اٹھا لوں گا. جی کالو بھائی کالو بھائی آواز السلام نہیں آ علیکم. رہی تھوڑی. خوشیاں آواز نہیں آ رہی. آ نہ گئی آ گئی. کالو بھائی بڑا خوشی کا سما ہے، بڑا خوشی کا وقت ہے، کیا اس لیے خوشیاں بڑے دن اچھی گل کرنا. مبارک دیو انہاں نوں، بہت ساری مبارکاں ہون. میں کہنا جگ جگ ہاللویا جین. ہاللویا ہاللویا. بالکل. جواد بھی 1 منٹ پیچھے میسج دیکھنا پلیز. ایک سیکنڈ. تمام نئے عیسائی ہونے والے دوستوں کو ہماری طرف سے ہاللویا. ہاللویا. بالکل بالکل یہی بنتا ہے. ہم تو مبارکباد دے رہے ہیں، بلکہ ان کو پتہ نہیں سعادت نصیب ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی. ہم سے میٹھے چاول لے جاؤ، آگے زردہ پکایا ہے، اسی تسی ساڈے کولوں لے جاؤ، خوش ہو جاؤ یسوع بس. کی جے ہو یسوع کی جے. نہیں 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 ہلو بھائی، عیسائی عیسائی عیسائی، عیسیٰ سے عیسائی، پلیز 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 ادھر نہیں جانا، وہ یسوع ہمارا والی ٹاپک جان نہیں ہے. نہ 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 نہ، وہاں ہاتھ پاؤں سب کچھ جلے گا. بھائی عیسائی ہوئے ہیں یہ، اس کا یسوع کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، اس کا عیسائی کے ساتھ ہے. یہ عیسائی ہے، ہاں سمجھا کرو، انہوں نے یسوع عیسائی کی رکھو. مانتی. ہاں عیسائیوں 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 عیسائیوں. یہ کنو مانتے نے. یہ تھوڑے کہیں کو زیادہ سمجھے. کالو بھائی آئی تے لبنا ہے کنوں ایسے مانتے تو نے. لبنا. ابھی تو جو رجسٹریشن ہے اس میں 4 شرائطیں تو ہمیں سب سامنے آئی ہیں، باقی ابھی یہ ظاہر کریں گے آہستہ آہستہ. ہم بھی تلاش پہ ہیں. آپ کو جناب شاید کالو پتا صاحب کیا حال ہوگا. چال ہے؟ السلام علیکم بھائی. بڑی نازک صورتحال ہے کہ مطلب فرقہ تے بن گیا تے مانتے بنایا بھی نہیں پتا عیسائیت لگ چ گیا. کالو بھائی، نہیں تو بنایا بھی یہ جواد عیسائیت بھی نے سیرو کا کیا مطلب ہے؟ ایک پاس سے تیر جا رہے ہیں، جتھے اس دل پاس سے کیتا. اسلام، پر دوسرے پاس سے عیسائیت، نہیں درمیان نہیں میں نہیں، جتھے وچکار دل کھلوتے کیتا موقع کے حساب سے عقیدہ بدل لیا. اور لیفٹ درمیان رائٹ والا جدھر ڈنڈا مرضی چھوڑ دیا ہے سر. یہ وہ ڈنڈا ہے سیدھا راہ جو دیے گا. سیدھا راہ ہے ہی نہیں ہے اس فرقے میں نا. زیادہ لیفٹ ہے یا رائٹ ہے بس. ٹرک دے 2 ہی رستے ہوندے نے، انڈیکیٹر 2 ہی ہوتے ہیں نا، سجے کھبے دے، بس دیٹس اٹ. اتنا ہی رکھیں اس کو. باقی جھنڈا نیچے جو ڈنڈا ہے، ڈنڈے پہ وہ بھیڑ ابھی کی جھنڈا کھال میں لگانا ہے انہوں شیرو نے. آیا نیچے. سینٹر میں جو ڈنڈا ہے وہ تو کل سنایا ہے نا کہ وہ ڈنڈا کس طرح کرتے ہیں. ذرا ٹھہر جائیں یار، میں اب وہ ڈنڈا سناؤ ان کا یار. وہ کانسٹیٹیوشن سناتا ہوں. ان کا ایگزیکٹلی کانسٹیٹیوشن ایک سیکنڈ ان کا منشور سناتے ہیں آپ کو. عمران بھائی ان کا ذرا کانسٹیٹیوشن سننا جو انہیں ڈنڈے چھڑ والا ہے دیتا نا. ہے کالو بھائی، چھڑ دیتا ہے ختم نبوت. سارے ختم نبوت دے لوگ انہیں کیا سائی ہو جو اسی عیسائی ہو جو، فرقہ بس ٹرکیہ بس. چاہ نہیں جو. بھائی ایک دم بڑی ایک عیسائیت سیکنڈ ترقی کر رہی ہے. میں تو ہاں سنانا ہے. بس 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 بس. ایک فرقہ سیکنڈ. ٹرکیہ کے اندر جو ان کا منشور ہے وہ ذرا سامنے رکھنے دیں، اور یہ پتا چلے گا کہ جو ڈنڈا ہے، ڈنڈے کا کیا کام ہے. وہ جب ڈنڈے نکل جائیں ابھی گے نا، بتاتے ہیں ڈنڈے کا کیا کرتے ہیں. ہاں جی وہ جو ڈنڈے نکل جائیں گے جدھر جدھر انہوں نے دیے ہیں، اس کے اوپر پھر انہوں نے جھنڈا لگانا ہے فرقہ ٹرکیہ کا. اور جتنے آئیں گے وہ علم سمجھ کے اس کو چومیں گے. ایک سیکنڈ یار، ایک سیکنڈ. ہاں جی ذرا سنیے گا، ذرا ناظرین سنیے گا. یہ اعلان ہے اور نیا کانسٹیٹیوشن آیا ہے. سنو جی. کام ختم ہے نبوت دا. ہن تہاڈے جیسے لانتیاں نال اساں نبڑنا ہے. خیر جی شروع سے. تیرے پیو نے تینوں ختم نبوت دا کام بند کرتا ہے. اس کا نہیں لانتیا خبیثہ، تیری وجہ تو تے تیرے 5 بغیرتاں بھراواں دی وجہ تو. یہ کوئی 5 لوگ ہیں ان کی وجہ سے یہ فرقہ بنا ہے. تہاڈی اس فاحشہ بہن دی وجہ تو ختم نبوت دا کام میں بند کرتا. پتر تگڑے ہو جاؤ. ہن تہاڈے نال میچ پیا ساڈا، بس ختم کام ختم نبوت دا. ہن تہاڈے جیسے لانتیاں نال اساں نبڑنا ہے. تیرے پیو نے تینوں کی کھوا کے تے تینوں پالیا ہے. لانتیا او خبیثہ او بے غیرتا او منڈے تے پرنا رکھ دلالا. یار ٹرک
ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਬੈਠਾ ਇਹਦੇ ਤੇ ਮੋਢੇ